अस्सूरतुल अअला मक्किया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सीन बा ज़बर सब बा ज़ेर बी सब बी। हा सीन ज़ेर हिस सब हिस। मीम ज़बर मा सब हिस मा। रा बा ज़बर रब बा ज़ेर बी रब्बी। रा पर ज़बर है मोटा पढ़ेंगे रब्बी। काफ लाम ज़बर कल रब्बी कल। हमज़ा आइन ज़बर आ लाम लाम ज़बर लल रब्बी कल अअलल। सब्बिह इस्मा रब्बिकल अअला। अगर मिलाकर पढ़ना हो तो लाम लाम ज़बर लल सब्बिह इस्मा रब्बिकल अअलल। लाम ज़बर ला दाल या ज़ेर दी अल्लज़ी। खा ज़बर खा लाम ज़बर ला खला क़ाफ ज़बर क़ा खलक़ा। फा ज़बर फा सीन वाव ज़बर सौ वाव कड़ा ज़बर वा फसव्वा। सब्बिह इस्मा रब्बिकल अअला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा। वाव लाम ज़बर वल्लाम ज़बर ला वल्ला दाल या ज़ेर दी वल्लज़ी। क़ाफ दाल ज़बर क़द दाल ज़बर दा क़द्दा। रा ज़बर रा क़द्दरा। फा ज़बर फा हा ज़बर हा फ़हा दाल कड़ा ज़बर दा फ़हदा। वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा। वाव लाम ज़बर वल्लाम ज़बर ला वल्ला दाल या मद ज़ेर दी वल्लज़ी। हमज़ा ख़ा ज़बर अख़रा ज़बर रा अख़रा। जीम लाम ज़बर जल अख़रजल। मीम रा ज़बर मर आइन कड़ा ज़बर आ मरआ। वल्लज़ी अख़रजल मरआ। फा ज़बर फा जीम ज़बर जा फजा आइन ज़बर आ फजा। लाम ज़बर ला फजअला। हा उल्टा फेश हु फजअलहु। गैन पेश गो सालिफ मद ज़बर सा गुसा। हमज़ा दो ज़बर अन गुसाअन फजअलहु गुसाअन। हमज़ा हा ज़बर अह वाव कड़ा ज़बर वा अहवा फजअलहु गुसाअन अहवा। सीन ज़बर सा नून क़ाफ फेश नुक़ सनुक़ रा ज़ेर री सनुक़री। हमज़ा फेश ओ सनुक़रिउ। काफ ज़बर का सनुक़रिउ का। फा ज़बर फा लाम अलिफ ज़बर ला फला तानून ज़बर तन। सीन मद कड़ा ज़बर सा तन सा। नून साकिन के बाद हुरूफ इख्फा में से सीन आया है। नून साकिन को गुन्ना करेंगे। फला तंसा सनुक़रिउका फला तंसा। हमज़ा लाम ज़ेर इल्ला अलिफ ज़बर ला इल्ला। मीम अलिफ ज़बर मा शीन अलिफ मद ज़बर शा माशा। हमज़ा लाम ज़बर अल्लाम कड़ा ज़बर ला माशा अल्लाह। हा पेश हो माशा अल्लाह इल्ला माशा अल्लाह। हमज़ा नून ज़ेर इन नून ज़बर ना इन्ना हा उल्टा हम हा उल्टा पेश हो इन्नहु। नून मुशद्दद है गुन्ना करेंगे इन्नहु। या आइन ज़बर या लाम ज़बर ला याला। मीम लाम पेश मुल यालमुल। जीम हा ज़बर जह रा ज़बर रा यालमुल जहरा। वाव ज़बर वा मीम अलिफ ज़बर मा व मा। या खा ज़बर यख़फ़ा कड़ा ज़बर फ़ा यख़फ़ा। इन्नहु यअलमुल जहरा व मा यख़फ़ा। वाव ज़बर वा नून फेश नो या सीन ज़बर यस सीन ज़ेर सी व नु यस्सी। रा फेश रो व नु यस्सिरो। काफ ज़बर का व नु यस्सिरुका।
لام لام زیر لیل یاسین پیش یسرا کڑا زبر را یسرا ونيسرك لليسرى فا زبر فا ذال كاف زبر ذك كاف زير كي فذك فا زبر فا ذال كاف زبر ذك كاف را زير كير فذكر همزة نون زير إن نون زبرنا إن فا زبر فا إن فا عين زبر ع إن فع تا ذال زير تي ذال زير ذي إن فعت الذي ذال كاف دير ذكرى كلا زبر را ذكرى إن نفعت الذكرى فذكر إن نفعت الذكرى سين زبر سا يا ذال زبر يد ذال كاف زبر ذك كاف زبر كا سيذكر را فيش رو سيذكر ميم يا زبر ميا خا زبر يخ ميخ شين كلا زبر شا ميخشى سيذكر من يخشى وا زبر ويا زبر يا تا زبر تا ويا تا جيم نون زبر جن نون زبر نا ويتجنب با پیشبو ويتجنب ها لام زبر هل ويتجنب هل همزة شين زبر أش قاف لام زبر قل لام زبر لا أشقل ذال يا ذير ذي أشقى الذي ويتجنبها الأشقى الذي يا صاد زبر يصلام نون زبر لن يصلن نون ألف زبرنا يصلن را لام زبر رل يصلن نار كاف فيش كبرى كلا زبر را كبرى يصلى النار الكبرى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثاميم بي ثميم زبر ما ثم لام ألف زبر لا يا زبر يا لا يا ميم واو فيش موتا بيش تو يموت ثم لا يموت فا زر فيها ألف زبرها فيها ثم لا يموت فيها واو زبر ولا ألف زبر لا ولا يا خا يا حا زبر يح يا كلا زبر يا يحيى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قاف دال زبر قد همزة فا زبر أف لام زبر لا أفلح زبر ح قد أفلح ميم نون زبر من تا زبر تا زا كاف زبر زك كاف كلا زبر كا تزكى قد أفلح من تزكى واو زبر وذال زبر ذا وذا كاف زبر كا وذكى راسين زبر رسميم زبر ما وذكى رسم رابع زبر ربع زير بي ربها كري زير هي ربه وذكر اسم ربه فا زبر فا صاد لام زبر صلام كلا زبر لا فصلى وذكر اسم ربه فصلى با لام زبر بل تا همزة فيش تؤثى زير ثي بل تؤثر واو فيش رو بل تؤثروا نون لام زبر نل بل تؤثرون حا زبر حيا كلا زبر يا تانو تا لام زبر تل بل تؤثرون الحياة دا نون فيش دنيا ألف زبر يا بل تؤثرون الحياة الدنيا واو لام زبر ولا همزة كلا زبر آخا زير خي والآخرة زبر را والآخرة تا پیشتو والآخرة خايا زبر خيرا واو دو فيشرو زبر وا خيرو همزة با زبر أب قاف كلا زبر قا أبقى والآخرة خير وأبقى همزة نون زير إن نون زبرنا وإن ها كلا زبر ها ذال ألف زبر ذا هذا
إن هذا لام زبر لا فا صاد زير في صاد پیش صو لفي الصو حا پیش حو لفي الصحو فا لام زير فل لفي الصحف همزة واو پیش او لام کلا زبر لا اولا لفي الصحف الأولى إن هذا لفي الصحف الأولى صاد في صوحة پیش حو فا زير في صحفي همزة با زير إبا را کلا زبر را إبرا هايا زير هي إبراهي ميم زبر ما إبراهيم واو زبر وا ميم واو فيش موسين كلا زبر سا وموسى صحف إبراهيم وموسى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.